हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं यूसुफ रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा रेख्ता। नाजरीन, आज फिर मैं एक नए चैप्टर के साथ बिहार 10वीं जमात दरख्शां दौम के 8वें चैप्टर के साथ हाजिर हुआ हूँ, जिसको आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चैप्टर का आगाज़ करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के आखिर तक बने रहें। पूरा जो है हम लोग एक एक सवाल को हल करेंगे। तो देखते हैं आज क्या है कि अदब की पहचान, ये है आपका चैप्टर, जिसके लिखने वाले हैं डॉक्टर अब्दुल मुगनी। अदब की पहचान क्या है? तो ये एक मजमून है, एक एक चीज़ को आप देखेंगे, है ना। सवाल होता है कि अदब की पहचान का ताल्लुक किस सिन्फ से है, तो ये एक मजमून है। और इसको लिखने वाले कौन हैं, इनके मुसन्निफ कौन है, खालिक कौन है, तख्लीकार कौन है? तो बस इसका एक ही जवाब है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी, जिनका नाम था अब्दुल मुगनी। नाम अब्दुल मुगनी था, डॉक्टर चूँकि जो है प्रोफेसर के वजह से जो है डॉक्टर, पीएचडी करने की वजह से जो है डॉक्टर नाम से पहले लगा। उसके बाद इनके वालिद का नाम भी पूछा जाता है, तो इनके वालिद का नाम था मौलाना अब्दुल रऊफ़। मौलाना अब्दुल रऊफ़ जो कि एक मारूफ आलिम दीन थे। इनके वालिद मौलाना अब्दुल रऊफ़ एक मारूफ आलिम दीन थे। उसके बाद विलादत यानी इनकी पैदाइश के बारे में पूछा जाता है, तो याद रखेंगे 1934 ईस्वी, सन 1934 ईस्वी। कहाँ पर? ज़िला दरभंगा, बिहार के ज़िला दरभंगा में। ये सवाल अगर हो कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी का ताल्लुक किस रियासत से था, किस सूबे से था, है ना, सूबा यूँ लिखेंगे, स्वाद ये है सूबा, है ना, और रियासत बोला जाए तो उसका जवाब एक ही होगा, बिहार से। अगर बिहार के किस ज़िला में पैदा हुए डॉक्टर अब्दुल मुगनी, तो है दरभंगा, आप याद रखेंगे। उसके बाद इब्तदाई तालीम घर पर हुई, डॉक्टर अब्दुल मुगनी की इब्तदाई तालीम घर पर हुई। उसके बाद आला तालीम के लिए इन्होंने मदरसा शमसुल हुदा में दाखिला लिया। मदरसा शमसुल हुदा ये पटना में है ना, मदरसा शमसुल हुदा में दाखिला लिया। उसके बाद आलिम की सनद ली, आलिम की सनद हासिल की, कहाँ पर? इसी मदरसे से। सवाल यूँ आता है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने किस मदरसे से तालीम हासिल की, कहाँ तक हासिल की? तो याद रखिएगा, किस मदरसे अगर बोला जाए तो मदरसा शमसुल हुदा, और कहाँ तक? तो आलिम की सनद बोलते हैं सर्टिफिकेट को। तो आलिम की सर्टिफिकेट इन्होंने मदरसा शमसुल हुदा में से हासिल की। उसके बाद अगर असरी तालीम देखा जाए, है ना, दुनियावी लाइन में जो है कदम रखा इन्होंने, है ना। उसके बाद अंग्रेजी में इन्होंने एमए किया। अंग्रेजी में, क्या चीज में? अंग्रेजी में। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। सवाल होता है कि वो उस डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने किस सब्जेक्ट में एमए किया, तो अंग्रेजी में। ये चीज आपको याद होना चाहिए। उसके बाद जब मुलाजमत की बात आई, तो इन्होंने पटना यूनिवर्सिटी के पटना कॉलेज आप याद रखेंगे, पटना कॉलेज में अंग्रेजी के लेक्चरर जो है वो मुकर्रर हुए। आपको ऐसा लगेगा कि ये अदब की पहचान, चूंकि उर्दू दरख्शां दौम में है तो उर्दू ही के प्रोफेसर मुकर्रर हुए होंगे, लेकिन नहीं, इन्होंने चूंकि अंग्रेजी में जो है एमए किया था, इसलिए पटना कॉलेज में जब इनकी नौकरी लगी, ये मुलाजमत करने लगे, तो पटना कॉलेज में जो है इन्होंने मुलाजमत की और अंग्रेजी के लेक्चरर, अंग्रेजी के प्रोफेसर मुकर्रर हुए। कहाँ पे? पटना कॉलेज में। अंग्रेजी के याद रखेंगे, ये पॉइंट याद रखेंगे, अंग्रेजी कहाँ पर? तो पटना कॉलेज में। उसके बाद इस पटना कॉलेज से इनका तबादला हो गया, यानी ट्रांसफर हुआ, है ना। पटना कॉलेज से इनका ट्रांसफर हुआ, तबादला हुआ, तो कहां पर हुआ? तो बीएन कॉलेज पटना, बीएन कॉलेज, बी है ना, ये बी है और ये है एन, बीएन कॉलेज पटना में इनका तबादला हुआ, जहां से सुबुकदोश हुए। यानी यहीं पर बीएन कॉलेज से ही जो है पटना कॉलेज से इनका तबादला हुआ, ट्रांसफर हुआ बीएन कॉलेज में, और यहीं पर जो है मुलाजमत करते करते वो सुबुकदोश हुए, यानी रिटायरमेंट इनकी इसी कॉलेज से हुई, बीएन कॉलेज से। ये भी याद रखेंगे। उसके बाद पॉइंट है, शेरो अदब के मुतअद्दद असनाफ में मुतालाआत पेश किए, मतलब बहुत सारे असनाफ में जो है शेरो अदब में जो है इन्होंने तबा आजमाई की, मुतालाआत पेश किए, और इनका खास मौजू जो है वो इकबाल रहा। ये पॉइंट आप याद रखेंगे, इकबाल इनका
خاص موضوع رہا، اقبال ان کا خاص موضوع رہا ڈاکٹر عبد المغنی کی۔ اس کے بعد تصانیف کی بات کرتے ہیں، تو تصانیف کی اگر بات کریں تو جادہ اعتدال پوچھا جاتا ہے، جادہ اعتدال کس کی تصنیف ہے؟ تو ڈاکٹر عبد المغنی کی۔ نقد نظر ڈاکٹر عبد المغنی کی تصنیف ہے۔ معیار و اقدار ڈاکٹر عبد المغنی کی تصنیف ہے۔ تشکیل جدید ڈاکٹر عبد المغنی کی تصنیف ہے۔ اقبال، چونکہ یہاں میں نے بتایا کہ ان کا خاص موضوع جو ہے اقبال رہا، اس لیے اقبال نام سے انہوں نے ایک کتاب بھی تصنیف کی، اقبال اور عالمی ادب۔ یہ عالمی ادب جو ہے، یہ تمام کتابیں جو ہے ان کی تصنیف ہے ڈاکٹر عبد المغنی کی، پروفیسر عبد المغنی کی، ہے نا۔ جادہ اعتدال، نقد نظر، معیار و اقدار، تشکیل جدید، اقبال اور عالمی ادب، یہ ساری کتابیں جو ہے پروفیسر کہیں یا ڈاکٹر کہیں، عبد المغنی صاحب کی یہ تصنیف ہے۔ اس کے بعد جو ہے بات کرتے ہیں وفات کی، تو وفات جو ہے ان کی 5 ستمبر سن 2006 عیسوی، 2006 عیسوی، سن 5 ستمبر 2006 عیسوی، کہاں پر؟ تو پٹنہ میں، ہے نا، پٹنہ میں جو ہے ان کی وفات ہوئی۔ آپ جو ہے ان کی پیدائش دربھنگا بہار میں ہوئی اور ان کی وفات جو ہے یہ پٹنہ میں ہوئی۔ اس کے بعد جو ہے ان سے جو سوالات بنتے ہیں، ہے نا، ادب کی پہچان یہ مضمون ہے، اس کا خلاصہ جو ہے کی تعریف کی ہے، تو جو ہے اس سے بہت زیادہ سوالات کیا اتنا سوالات نہیں بنتے ہیں، جو سوالات بنتے ہیں یہ ہے، اور اس سے پہلے جو میں نے پڑھایا امپورٹنٹ چیز کو، ہے نا، مین مواد کو نکال کر جو میں نے پڑھایا، بس اسی سب سے جو ہے وہ سوال بنتے ہیں۔ تو آج جو مختصر ترین سوال ہے یہ جو کہ آپ کی کتاب میں درخشاں دوم میں اخیر میں دیا ہوا ہے، اس کو ہم لوگ حل کرتے ہیں، اور اس میں دیکھتے ہیں کہ نصاب میں شامل مضمون، ہے نا، یہ مضمون ہے ادب کی پہچان، ادب کی پہچان کے مضمون نگار کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ڈاکٹر عبد المغنی۔ ڈاکٹر عبد المغنی اس کا درست جواب ہے۔ اگر یہ مصنف پوچھا جاتا، تخلیق کار پوچھا جاتا، اگر خالق پوچھا جاتا تو بھی اس کا جواب ڈاکٹر عبد المغنی، کئی طرح سے اس کو گھما کے پوچھا جاتا ہے۔ یہاں پوچھ لیا ڈائریکٹ مضمون نگار، مطلب اس مضمون کے لکھنے والے کون ہیں؟ تو اس کا جواب ہے ڈاکٹر عبد المغنی۔ دوسرا سوال ہے ڈاکٹر عبد المغنی کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ تو اس کا درست جواب ہے 1934 عیسوی، 1934 عیسوی، دربھنگا۔ کہاں پہ؟ دربھنگا ضلع، ہے نا، بہار کے دربھنگا ضلع میں جو ہے وہ پیدا ہوئے۔ کس ریاست سے تعلق ہے ان کا؟ کس صوبے سے تعلق ہے؟ تو اس کا ایک ہی جواب ہے بہار، ہے نا۔ اگر یہ کہا جائے کہ بہار کے کس ضلع سے ان کا تعلق تھا تو دربھنگا ضلع، یہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ اس کے بعد تیسرا سوال ہے ڈاکٹر عبد المغنی کے 2 کتابوں کے نام، چونکہ میں نے کئی کتابوں کا نام بتایا ہے نا، کئی کتابوں کا نام، تو جو آپ کو آسان لگے ان 2 کتابوں کا آپ نام یاد رکھیں گے۔ پہلی کتاب ہے جادہ اعتدال، جادہ اعتدال، اور دوسری کتاب ہے تشکیل جدید، ہے نا، تشکیل جدید، اور ہے نا نقد نظر ہے نا، معیار و اقدار ہے، اقبال ہے، عالمی ادب ہے، جو آپ کو آسان لگے آپ اس کو اپنے اعتبار سے جو ہے اس کو یاد رکھ سکتے ہیں ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے۔ اس کے بعد چوتھا سوال ہے ڈاکٹر عبد المغنی نے کس مدرسے میں اور کہاں تک تعلیم حاصل کی؟ کہاں تک تعلیم حاصل کی؟ تو اس کا درست جواب ہے مدرسہ شمس الہدیٰ، مدرسہ شمس الہدیٰ میں حاصل کی، ہے نا۔ کہاں تک حاصل کی؟ تو عالم تک، عالم تک کے سند جو ہے یہ مدرسہ شمس الہدیٰ سے جو ہے انہوں نے حاصل کی۔ اور اگر کہا جائے کہ ایم اے کس مضمون میں کیا تو انگریزی میں۔ کس چیز کے پروفیسر تھے؟ تو انگریزی کے پروفیسر تھے، ہے نا۔ اور سب سے پہلے جو ہے کہاں پہ ان کی ملازمت لگی، کہاں ملازمت انہوں نے کی؟ تو پٹنہ کالج میں۔ پھر تبادلہ کہاں ہوا؟ بی این کالج میں، ہے نا، اور وہیں سے سبکدوش ہوئے۔ اور آخری سوال ہے کہ ڈاکٹر عبد المغنی نے اپنی ملازمت کا آغاز کس کالج سے کیا، ہے نا، کس کالج سے کیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے پٹنہ کالج سے۔ پٹنہ کالج سے انہوں نے اپنی ملازمت کا آغاز کیا، جہاں پہ وہ انگریزی کے پروفیسر تھے، ہے نا، اور اس کے بعد ان کا ٹرانسفر ہوا بی این کالج پٹنہ میں، اور وہیں سے وہ جو ہے ریٹائرمنٹ ان کی ہوئی۔ اور شعر و ادب میں جو ہے انہوں نے بہت سارے اصناف کی جو ہے مطالعات پیش کی ہیں، اور ان کا خاص موضوع جو ہے وہ اقبال رہا۔ خاص موضوع یہ چیز پوچھا جاتا، خاص موضوع کیا رہا، کیا میدان رہا؟ تو اقبال آپ یاد رکھیں گے۔ تو ناظرین یہ تمام تر سوالات جو ہے یہ 8واں چیپٹر، ہے نا، درخشاں دوم کے 8واں چیپٹر سے تھا، جو کہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ایک ایک سوال جو ہے ایک ایک پوائنٹ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آ گیا ہوگا تو اپنے دوستوں میں اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔
تاکہ میں اور پورا ایک ایک چیپٹر کو جو ہے آپ کے سامنے لاؤں اور آپ اس سے استفادہ کریں، اپنے اندر نکھار پیدا کریں، ہے نا، اور اپنے ایگزام میں جو ہے اچھے نمبرات سے، امتیازی نمبرات سے جو ہے وہ کامیابی حاصل کریں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔